وفاقی وزیر اطلاعات و نشریات فردوس عاشق اوان وزارت سے مستعفی ہو گئی۔ عمران خان آج شہر قائد میں سیاسی طاقت کا مظاہرہ کریں گے۔ جماعت اسلامی بھی حکومت کے خلاف میدان میں، آج لاہور میں اچھرا پل پر دھرنے کی تیاری۔ وزیر اعلیٰ پنجاب شہباز شریف کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ جاوید ہاشمی کو صحت دے، وہ جہاں جائیں خوش رہیں۔ آج بابا قوم قائد اعظم محمد علی جناح کا یوم پیدائش ہے، مزار پر گارڈز کی تبدیلی، مختلف شہروں میں تقریبات۔ پاکستان سمیت دنیا بھر میں کرسمس کی رنگا رنگ تقریبات جاری، سینٹا کلاس تحائف تقسیم کر رہے ہیں۔ لاہور میں ہوا نو نہالوں کا مقابلہ حسن، گول مٹول بچوں میں سے کوئی شرارتیں کرتا رہا تو کوئی روتا رہا۔